बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप सबकी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। सबसे पहले मैं लाहौर प्रेस क्लब की इलेक्शन हुए हैं कल रात को, उसमें अशरफ अंसारी साहब जो हैं वो अपने पैनल समेत मुंतखब हुए हैं। मैं उनके तमाम पैनल को, उनकी गवर्निंग बॉडी को, उन सबको मुबारकबाद देना चाहती हूँ। और कराची के भी कल मैंने देखा उनके प्रेस क्लब के भी इलेक्शंस हुए हैं, उसमें जीतने वालों को भी मुबारकबाद। और पंजाब में जहाँ जहाँ जिस जिस प्रेस क्लब के अंदर इलेक्शंस हुए हैं उन तमाम के मुंतखब ओहदेदारान को मैं अपनी तरफ से और चीफ मिनिस्टर साहिबा की तरफ से मुबारकबाद जो है वो देना चाहती हूँ। आज साल की 2024 की आखिरी प्रेस कॉन्फ्रेंस है, और इस एक साल के अंदर 10 महीने हुए हैं मरीम नवाज शरीफ साहिबा को जो है वो हुकूमत में आए हुए। और मेरे पास आज 10 महीने की उस प्रोग्रेस रिपोर्ट और रिपोर्ट कार्ड जो है वो मुकम्मल मौजूद है, जो मैंने, आपको याद होगा कि यही इसी हॉल के अंदर पहली प्रेस कॉन्फ्रेंस जब की थी और मैंने सीएम साहिबा के उस वक्त 77 इनिशिएटिव्स थे, वो जब मैंने आपके साथ शेयर किए और मैंने आपसे कहा कि ये तमाम वो इनिशिएटिव्स हैं जो आपको ग्राउंड पर नज़र आएंगे, ये फ़ाइलों के लिए नहीं है। और मुझे याद है एक सवाल भी हुआ कि जी वो अनाउंस हो जाते हैं, उस पर फंडिंग नहीं होती, उस पर जो है वो फ़ाइलों में रह जाते हैं। मैंने उस वक्त भी गुजारिश की थी कि मरीम नवाज शरीफ साहिबा की हुकूमत में ऐसा नहीं होगा। 2024 बहुत अच्छा साल साबित हुआ पाकिस्तान के, पंजाब के ख़ास तौर पे अवाम के लिए। और ये साल जाते जाते भी बहुत सारी अच्छी ख़बरें और ख़ुशियाँ जो है वो पाकिस्तान को दे के जाएगा। आज वफाक में अगर देखें, अभी मैं आते हुए देख रही थी कि जो है वो 1400 पॉइंट्स का इजाफा हुआ है स्टॉक एक्सचेंज के अंदर भी। और उसके साथ साथ महंगाई जो है वो 4 और 5 जो है फ़ीसद के बीच में जो है वो इस वक्त मौजूद है। जो हमारा डेफिसिट अकाउंट होता था हमेशा, अब सरप्लस में है। ये बहुत सारी अच्छी चीज़ें हैं जिसका पाकिस्तान की कौम को 2016-17 के बाद इंतज़ार था, और इसको जो है यहाँ तक पहुँचने में टाइम लगा। अब पंजाब के अंदर जो है वो मरीम नवाज साहिबा का एक साल हुकूमती मामलात जो है और हुकूमती मामलात को चलाने का एक साल तकरीबन मुकम्मल होने वाला है। फरवरी में चीफ मिनिस्टर साहिबा ने ओथ लिया था, लेकिन ये 10 महीने की कारकर्दगी जो है, इससे आप, जो मैं आज आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ तमाम इनिशिएटिव्स की तमाम तर डिटेल्स के साथ, इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि ये एक साल जो मरीम नवाज साहिबा के लिए ख़ास तौर पे इसलिए भी अहमियत का हामिल है कि मरीम साहिबा को जो है वो दूसरे जो वज़रा आला हैं हमारे सूबों में, वो कहीं ना कहीं किसी न किसी तरह हुकूमती और इंतज़ामी अमूर में शामिल रहे हैं। मरीम नवाज साहिबा जो हैं उनके पास कभी भी कोई हुकूमती ओहदा नहीं रहा, वो कभी भी किसी इंतज़ामी मामलात को जो है वो पहले नहीं देखती रही, और इसलिए उनके लिए ये एक नया तजर्बा था। और उन्होंने साबित किया कि कारकर्दगी के लिए जो है वो ये ज़रूरी नहीं है कि कितनी बारी ले रहे हैं, उसके लिए ये ज़रूरी है कि आप कितने अहल हैं, उसके लिए ये ज़रूरी है कि आपके अंदर कितना जज्बा है अपने सूबे के लोगों के लिए काम करने के लिए। और ये जो ओहदे, वसाइल, ये बहुत सारी हुकूमतों के पास पहले भी रहे हैं, रहते भी रहे हैं। अब केपीके भी एक हुकूमत है, वहाँ पर अब जो कुर्रम और पारा चनार के अंदर जो मामलात हैं, जो सिक्योरिटी के मामलात हैं, वो ठीक होने का नाम नहीं ले रहे। और अब यहाँ पर भी जो है वो कराची के अंदर भी, लाहौर के अंदर भी एहतजाज हो रहे हैं, यहाँ पर भी सड़कें बंद हैं। लेकिन जो है वो नासिर अब्बास साहब जेल जाते हैं मिलने इमरान खान साहब से, उनको रिहा कराने की वो मेंबर भी हैं। उन्हें चाहिए कि इमरान खान साहब के हाथ जोड़े कि पारा चनार के मामला जो हैं वो उसको ठीक करा सके, बिकॉज वहाँ की सड़कें खुलाना ये गंडापुर साहब का काम है, मरीम नवाज साहिबा का या शहबाज शरीफ साहब का नहीं है। और पंजाब के वसाइल से मरीम नवाज शरीफ साहिबा ने वो मंसूबे शुरू किए हैं और वो प्रोग्राम जो है वो मुतारफ़ कराए जो इससे पहले कभी जो है वो किसी हुक्मरान ने इस तरह से नहीं कर सका। एक बेटी की तरह, एक माँ की तरह और एक बहन की तरह इस सूबे की खिदमत की है उन्होंने, और उसका जो रिवॉर्ड है वो भी उनको मिल रहा है कि पंजाब में फितना की सियासत, पंजाब में जो है वो एहतजाजों की सियासत, पंजाब में हालात ख़राब करने की सियासत को पंजाबी सपोर्ट नहीं करते हैं। मैं अब शुरू करूंगी सबसे पहले
چیف منسٹر صاحبہ کی حکومت آتے ہی جو سب سے پہلا پروگرام شروع ہوا تھا وہ رمضان پیکج تھا، جس کے اندر 64 لاکھ خاندانوں کو جو ہے وہ ان کی دہلیز پر رمضان نگہبان پیکج دیا گیا۔ یہ پہلے کبھی نہیں ہوا تھا، ہمیشہ لائنوں میں لگنا پڑتا تھا، ٹرکوں کے پیچھے بھاگنا پڑتا تھا لوگوں کو، وہ اور اس کے ساتھ ساتھ رمضان بازار جو ہیں وہ ایڈیشنل اس کے علاوہ موجود تھے، اور عزت احترام سے لوگوں کے گھر رمضان پیکج جو ہے وہ پہنچا، اور اب بھی انشاءاللہ اگلے رمضان کے لیے ایک بہت اہم جو ہے وہ اس کی پروگرام کی تیاری ہو رہی ہے۔ پنجاب کی تاریخ میں پہلی دفعہ روٹی کی قیمت جو ہے وہ مقرر کی گئی اور کم ہوئی، جس میں 20 کلو آٹے کا جو تھیلا ہے اس کے اندر 1200 روپے کی کمی ہوئی۔ کلینک آن ویلز، فیلڈ ہاسپٹلز، کینسر، ٹی بی اور ہیپاٹائٹس کے جو مریض ہیں ان کو مفت ادویات ان کے گھروں تک پہنچائی گئیں۔ یہ بھی چیف منسٹر صاحبہ کی حکومت کا جو ہے وہ کارنامہ تھا۔ اس کے بعد ایئر ایمبولنس، جس کے اوپر بہت سیاست ہوئی، ہر حکومت نے کہا ہم ایئر ایمبولنس لے کے آئیں گے۔ جب ایئر ایمبولنس مجھے یاد ہے چیف منسٹر صاحبہ نے شروع کی، اس وقت آ گئے بہت سارے بیچارے جو سیاسی یتیم اور غریب ہیں، وہ ہم نے بھی اپنے دور میں کہا تھا، دور میں سب نے کہا، لا کوئی نہیں سکا، اور آج وہ ایئر ایمبولنس نہ صرف پنجاب کی بلکہ کرم اور پارا چنار کے جو مریض ہیں ان کو بھی جو ہے وہ فیسیلیٹیز دے رہی ہے، اور یہ فیلڈ ہاسپٹل، کلینک آن ویلز جو ہیں یہ ان کے لیے بھی آج ان کے لیے بھی جو ہے وہ ایک خدمت کا ذریعہ بن رہے ہیں۔ الیکٹرک بائکس جو ہیں 27,000 طلبہ کو الیکٹرک بائکس جو ہیں وہ میرٹ پہ تقسیم کی گئیں، اور اتنا بڑا رسپانس تھا اس کا کہ اس کو بڑھاتے ہوئے چیف منسٹر صاحبہ کو اب اس کی تعداد جو ہے وہ 1 لاکھ جو ہے وہ کرنی پڑی۔ اب 1 لاکھ انشاءاللہ بچوں کو اس سال کے اندر الیکٹرک بائکس ملیں گی۔ اسکالرشپس کا جو ہے وہ آغاز کیا گیا، بہت اچھے بڑے بڑے فنکشنز آپ دیکھ چکے ہیں۔ 30,000 طلبہ کو جو ہے وہ اسکالرشپس جو ہے وہ دینے تھے، لیکن اس کو بھی بڑھا دیا گیا، اور جو ہے وہ اسکالرشپ کی تعداد 50,000 کر دی گئی۔ آپ نے ہمیشہ یہ سنا ہے کہ جب پروگرام شروع ہوتا ہے تو اس میں کٹ لگا دیا جاتا ہے مختلف ریزنز کی وجہ سے۔ مریم نواز کی حکومت وہ واحد حکومت ہے جس نے کٹ لگانے کی بجائے اپنے ہر ایک منصوبے کی تعداد میں، اس کے پیسوں میں، اس کے بینیفیشریز میں اضافہ کیا ہے، اور اس کی اگزامپل جو ہیں وہ آپ ہر ایک چیز میں دیکھیں گے۔ بجلی کے بلوں میں جو 2 ماہ کے بل تھے اس کے اندر جو ہے 54 ارب روپے کا ریلیف جو ہے وہ پنجاب کی اس غریب پرور حکومت نے ان لوگوں کو دیا جن کو 14 روپے یونٹ جب سستا ملا تو ان لوگوں نے کتنی جھولی جو ہے وہ اٹھا کے دعائیں دی، یہ آپ سب جو ہے وہ اس کو بخوبی جانتے ہیں۔ پھر نیوٹریشن پروگرام جو ہے وہ شروع کیا چیف منسٹر صاحبہ نے۔ غذائی قلت کے جو شکار بچے ہیں اس کا پروگرام شروع کیا، جس کا آغاز جنوبی پنجاب سے کیا، مظفر گڑھ سے۔ مظفر گڑھ میں جو ہے شرمپ کا ایک منصوبہ شروع کیا، یہ اپنی نوعیت کا پہلا منصوبہ ہے۔ اس کے اوپر بھی بہت ساری حکومتوں نے کہا ہم کام کر رہے ہیں، ہم شرمپ کا منصوبہ شروع کریں گے، لیکن وہ کبھی بھی کامیاب نہیں ہو سکا تھا۔ الحمدللہ اس حکومت میں پہلی ہارویسٹ شرمپ کی جو ہے وہ مکمل ہو چکی ہے، اور انشاءاللہ دوسری ہارویسٹ کی طرف جائیں گے، اور اس کا اگلا منصوبہ یہ ہے کہ جتنا بھی بنجر اراضی ہے پنجاب کے اندر اس کو پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ذریعے اس کو جو ہے خاص طور پر ینگسٹرز کو یہ آفر کیا جائے گا کہ وہ یہ شرمپس کے جو فارم ہیں یہ ہم ان کو زمین دیں گے، اور آسان قرضے جو ہیں وہ بھی اس میں دیے جائیں گے تاکہ وہ اس کے اوپر جو ہے شرمپ کے فارمز بنائیں اور اپنے لیے جو ہے وہ روزگار کمائیں۔ اور یقیناً بہت سارے ملک ہیں جو چھوٹے چھوٹے ملک ہیں ویتنام کی طرح کے جنہوں نے شرمپ کے ذریعے اپنی بہت سارا زرعی مبادلہ وہ آج بھی کما رہے ہیں۔ سو یہ بھی چیف منسٹر صاحبہ نے ایک اسٹیٹ آف دا آرٹ قسم کا ایک منصوبہ مکمل کیا، اور الحمدللہ باقی حکومتوں میں یہ منصوبہ کامیاب نہیں ہوا، اس حکومت میں یہ منصوبہ جو ہے وہ کامیاب ہو چکا ہے۔ آٹزم اسکول، آٹزم ایک آپ کو پتہ ہے کہ بہت تکلیف دہ ایک ایسا مرحلہ ہوتا ہے جب بچوں کو آٹزم کا شکار بچے جو ہیں وہ بوجھ سمجھے جاتے ہیں فیملیز کے اوپر، ان کو سکھانے کے لیے، ان کو اسکولوں میں بھیجنے کے لیے اسپیشل سکلز کی ضرورت ہے، اسپیشل اسکولز کی ضرورت ہے، اور اس کے لیے جو ہے وہ پہلا آٹزم اسکول جو ہے وہ انشاءاللہ تکمیل کے مراحل میں ہے، بہت جلد انشاءاللہ تعالیٰ اس کو مکمل کر لیا جائے گا۔ اور اس کے لیے چیف منسٹر صاحبہ نے یہ حکم دیا تھا کہ باہر سے بھی اگر ٹیچرز جو ہیں وہ ہمیں لانے پڑیں، اور جو اسپیسیفک ٹیچرز ہیں اسپیسیفائڈ اس کوالیفیکیشن کے وہ ان آٹزم اسکولز کے اندر پڑھائیں گے۔ اس کے بعد اسکولوں کی ری آرگنائزیشن ہے، اس کے اندر بہت بڑا ایک منصوبہ ہے جس میں ٹیچرز کی ٹریننگ کا آپ کو جی کیونکہ پنجاب میں سرکاری طور پر کوئی کینسر ہسپتال نہیں تھا، وہاں پہ سہولیت کیا ہوں گی؟ اور دوسرا
ابھی ملٹری کورٹس میں کچھ سزائیں دی ہیں اور آج ہم اس پہ نہ رہ جائیں. نہیں اس پہ جواب چاہیے آپ کا. اچھا اور جو ملٹری کورٹس میں جن کو سزائیں ملی ہیں وہ کہتے ہیں ہم تو تھے ہی نہیں. اچھا جی, فرشتے ہوں گے ان کے, یا موکل جو ہیں وہ بشرا بی بی کے انہوں نے چھوڑے ہوں گے جن کی فوٹو اور ویڈیوز بن گئی ہیں لیکن وہ وہاں نہیں تھے. گزارش یہ ہے کہ کینسر ہاسپٹل میں وہ تمام فیسلٹیز ہوں گی جو دنیا کے تمام جدید ترین ہسپتالوں میں ہوتی ہیں. وہ جدید ترین ٹیکنالوجی ہوگی جو دنیا استعمال کر رہی ہے کینسر کے علاج کے لیے, اور پاکستان میں وہ کسی بھی کینسر ہاسپٹل میں وہ فیسلٹیز موجود نہیں ہیں. وہ تمام فیسلٹیز جو ہیں وہ کینسر ہاسپٹل میں موجود ہوں گی. اور ملٹری کورٹ کے حوالے سے عجیب منافقت ہے, پہلے ہمارے لوگ نہیں ہیں, پھر جو ہے وہ جو بھی ہے اس میں اس کو سزا دے دیں, ہم کسی کو ڈیفینڈ نہیں کرتے. اب وہ کہہ رہے ہیں ہمارے لوگ ہیں ان کو آپ نے سزا کیوں دے دی. تو بھائی پہلے یہ تو ڈیسائیڈ کر لیں ان کے بندے تھے کہ نہیں تھے, اور جو ہے وہ جنہوں نے یہ سب کیا جن کی ویڈیو فوٹیجز موجود ہیں ان کو سزا ملنی چاہیے کہ نہیں ملنی چاہیے. ابھی ان کی خود کے اندر اتنے تضاد ہیں تو اس پہ اور کیا بات کریں. اچھا میں یہ بتائیے گا کہ کسان کارڈ میں اور کسانوں کے حوالے سے جو پیکیجز دیے گئے ہیں اس میں صرف 10 لاکھ کسانوں کو انٹرٹین کیا گیا, باقی اس مطلب پاکستان میں اور بالخصوص پنجاب میں کروڑوں کے قریب جو ہے وہ افراد جو ہے کسانی کرتے ہیں. اس حوالے سے کیا کہ یہ فوکس جو ہے وہ چھوٹا کسان ہے بھائی, اور چھوٹا کسان جو ہے جو فیکٹس اینڈ فگرز چیف منسٹر صاحبہ کے سامنے لائے گئے اس میں یہی تھا کہ 10 سے 12 لاکھ کے قریب وہ چھوٹا کسان ہے جس کو حکومتی انٹرونشن کی ضرورت ہے. تو ہمارا فوکس چھوٹا کسان ہے. بڑے بڑے جو سرمایہ کار ہیں, جو بڑے بڑے کاشتکار ہیں, وہ سیاست بھی کر لیتے ہیں, وہ جو ہے وہ اپنی دکان بھی جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح چلا لیتے ہیں. چیف منسٹر صاحبہ کا فوکس چھوٹا کسان ہے. ہو گیا. پروجیکٹس بتایا آپ نے, بڑی اچھی بات ہے. آج کل آپ کو پتا ہے کہ سول لا فرمانی کی باتیں اس قسم کی ہو رہی ہیں. ایک اہم ایشو ہے پنجاب کو لے کے, 200 پاکستانی سے زائد نرسیں ہیں جو کویت میں کام کرتی ہیں اور ان کی نوکریاں ہوئی, یہاں سے این او سی لے کے گئی ہیں, لیکن پنجاب کا جو نرسنگ ایگزامینیشن بورڈ ہے ان کی ڈگریوں کو ویریفائی نہیں کر رہا. فروری میں کویت کی ایمبیسی نے لکھا اور ایز اف دس مومنٹ یہاں سے کوئی جواب نہیں دیا گیا. اس کا مطلب ہے کہ سینکڑوں پاکستانی جو ریمیٹنسز بھیجتے ہیں جن کی نوکریاں ہیں, چونکہ آپ کہتے ہیں کہ نرسز ہماری پریورٹی پہ ہیں, تو اس حوالے سے کہ پنجاب گورنمنٹ کوئی ایکشن لے گی. دیکھیے ایک تو مجھے یہ بھی دیکھیں نا, بات سے مجھے پھر یاد ایک اور انیشیٹو ہے, وہ ہے چیف منسٹر صاحبہ نے نرسنگ کی تعداد بڑھانے کی جو ہے وہ پروگرام شروع کیا ہے, جس کے اندر اب شام کی کلاسز بھی ہوں گی. جو نرسز اپنی اسی فیسلٹی کو استعمال کر کے جو نرسز ڈیولپ کر رہے تھے, اب وہ شام کی کلاسز کے ذریعے نئی نرسز کے بیچ جو ہیں وہ بھی انٹروڈیوس کرائے جائیں گے. یہ بات میرے نالج میں نہیں ہے, لیکن یقیناً اس کی کوئی ریزن ہوگی. میری گزارش یہ ہے گوندل صاحب کہ جو بھی ہم بھیجتے ہیں نا باہر, ہیومن ریسورس جاتا ہے, اس میں وہ ہیومن ریسورس کی بہت ساری غلطیاں کوتاہیاں, بہت ساری چیزیں, بہت ہیومن ریسورس جاتا رہا ہے ملک سے باہر. چیف منسٹر صاحبہ کا یہ بھی ایک پروگرام ہے کہ اب جو ہیومن ریسورس جائے وہ باقاعدہ طور پر پوری طرح اکوپڈ ہو, اس کے پاس ایک سرٹیفائیڈ قسم کی ڈاکیومنٹیشن ہو, اس کے پاس ایک ایسا ڈپلوما یا وہ چیز ہو جس کو دنیا ایکسیپٹیبل جو ہے جس کے لیے ہو. اور یہ نرسنگ کا کیا ایشو ہے, آئی گیٹ بیک ٹو یو آن دس انشاءاللہ آج ہی. اچھا میڈم, لاہور ہائی کورٹ سے ایک حکم آیا ہے کہ جو بھی پرائیویٹ سکولز ہیں ان کو 1 ماہ کے اندر اپنی پرائیویٹ بسز جو بچوں کو لانے کے لیے اور چھوڑنے کے لیے ہوں گی, اس پہ کیا گورنمنٹ پرائیویٹ سکول کے ساتھ آن بورڈ ہے یا؟ دیکھیے عدالت کا حکم ہے جی, پھر عدالت تو حکم دیتی ہوتی ہے, ان کے ہر حکم کو ماننا ہماری ذمہ داری ہے. لیکن کچھ چیزوں کو, کچھ فیصلوں کو نا حالات اور واقعات کے مطابق ہونا چاہیے. سرکاری اسکولوں کو یہ بھی ایک پروگرام دیکھیں نا, مجھے جیسے جیسے بات کر رہے ہیں وہ جو پروگرام رہ گئے ہیں وہ مجھے ہر ایک تحصیل تک جو ہے وہ خاص طور پر بچیوں کے لیے جو ہے بسز, سرکاری جو ہے بسز, ان کو اسکول سے کالجز سے لانے لے جانے کے لیے چیف منسٹر صاحبہ نے ابھی کچھ دن پہلے ایک ایونٹ بھی کیا تھا جس کے اندر وہ بسز جو ہیں وہ کالجز کے حوالے بھی کی تھی. تو سرکاری حوالے سے تو یہ ہو سکتا ہے. اب یہ پرائیویٹ اسکولز کو آپ نے بسوں کا کہہ تو دیا ہے, اب یہ بچوں کے پیرنٹس کے اندر سے نکلیں گی یہ بسیں. اب یہ چلان کے فارم کے ذریعے یہ جب لگ کے جو ہے ہزاروں روپیہ لوگ پیرنٹس کو دینا پڑے گا, تو میری گزارش یہ ہے کہ فیصلے دیتے ہوئے تھوڑے سے حالات اور جو ریالٹیز ہوتی ہیں اس کو اگر دیکھ لیا جائے, اور جو حکومتوں کو کام ہے وہ حکومتوں کو کرنے دیں, اور اب یہ پالیسیاں حکومتوں کو بنانے دیں. یہ فیصلوں کے ذریعے پالیسیاں آ نہیں سکتی. فرمائیے گا کہ ایم ڈبلیو ایم نے جو ہے وہ احتجاج کیا ہوا ہے پورے پاکستان کے اندر, سوائے خیبر پختونخوا کے.
हाँ, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। MWM ने एहतजाज किया है पूरे पाकिस्तान में सवाए KPK के। इशू कहाँ का है? KPK का। इशू कहाँ का है? करोम और पारा चनार का। हुकूमत वहाँ 12 साल से किसकी है? PTI की। उसका लीडर कौन है? इमरान खान। जिसके सेनेटर कौन है? राजा नासिर अब्बास साहब। और वो अभी मुज़ाकराती टीम का भी हिस्सा है। वो जाकर इमरान खान साहब के जेल के फाटक खुलाने के लिए जितने बेताब हैं, मेरी गुजारिश है हाथ जोड़ के कि नासिर अब्बास साहब थोड़ी सी तवज्जो जो है वो इस तरफ भी कर लें और इमरान खान साहब से पारा चनार के मामलात के ऊपर बात कर लें। वहाँ पे सड़कें खुलाना मरियम नवाज़ या शहबाज शरीफ का काम नहीं है। वहाँ की सड़कें खुलाना, वहाँ पर हालात को जो है सिक्योरिटी को मेक श्योर करना, ये अली अमीन गंडापुर और उसके जेल में बैठे हुए लीडर का काम है, ये हमारा काम नहीं है। बहुत सारे आपके तहसील हॉस्पिटल्स हैं, बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर्स हॉस्पिटल हैं जहाँ पे स्पेशलाइजेशन के जो डॉक्टर्स हैं हाँ, वो वहाँ पर मौजूद एक और प्रोग्राम एक और चीज भी है इसके अंदर। प्रोग्राम तो आप गिनवा रही है, इसमें साथ एक और चीज भी है कि हाँ। पंजाब भर के जो यंग डॉक्टर्स हैं उनमें बहुत सारे अभी 3 माह हो गए गुजर गए, उनके कॉन्ट्रैक्ट भी अभी तक रिन्यू नहीं किए जा रहे हैं। वो लोग नौकरियां छोड़ देंगे, आपके पास ह्यूमन रिसोर्स का आपके अपने पंजाब के अंदर बहुत बड़ा इशू क्रिएट नहीं, ऐसा नहीं है। हमने एक नया प्रोग्राम लोकम शुरू किया है और लोकम के ज़रिए जो हमारी जहाँ पर भी डेफिशिएंसी है उसको भी कंप्लीट कर रहे हैं। और देखिए, अगर तो हमारे तमाम डॉक्टर्स बड़े काबिल एहतराम हैं, लेकिन उनको सरकारी नौकरी के, जिसने सरकारी नौकरी लेनी है उसको सियासत नहीं करनी है, उसको नौकरी करनी है। और मैंने तो एक इनिशिएटिव भी बताया आपको कि जिसके अंदर इन यंगस्टर्स को पूरा BHU जो दिया जा रहा है कि हॉस्पिटल बना के कि आप इसको चलाएं, ताकि जो ये प्रेशर है बड़े अस्पतालों पे वो कम हो। BHU के अंदर जो है वो जो फंडामेंटल चीज़ें हैं वो उनको मिल सकें। और इससे जो एक और इनिशिएटिव मुझे याद आया वो ये है कि चीफ मिनिस्टर साहबा ने ये प्रोग्राम भी शुरू किया है कि जो स्पेशलाइज्ड ख़ास तौर पर न्यूरो के अंदर, पीडियाट्रिक्स के अंदर जो है वो बहुत डेफिशिएंसी है डॉक्टर्स की, और ये चार्ट डाउन कर लिए गए हैं ये तमाम चीज़ें कि कौन कौन से ऐसे शोबे हैं जहाँ पर डेफिशिएंसी है डॉक्टर्स की। उसके लिए चीफ मिनिस्टर साहबा ने ये हुक्म किया है कि हमें डॉक्टर्स कहीं पर भी, हमारे डॉक्टर्स अगर मुल्क से बाहर भी हैं, उनको बहुत अच्छे हाई पैकेजेस के साथ पाकिस्तान लाया जाए। उनके साथ ये भी है ऑनलाइन जो एक सर्विस है उसको शुरू किया जाए। उसके साथ साथ उनको जो है विजिटिंग के तौर के ऊपर भी कि वो 1 महीने के लिए आएँ, उनका एक शेड्यूल बना हो, वो अपने जो है वो ऑपरेशंस करें और उसके बाद वो वापस तशरीफ़ ले जाएँ। तो हर तरह के उसके ऊपर जो है वो काम हो रहा है और हमें इस बात का बहुत अच्छे से अंदाज़ा है कि जो डॉक्टर्स की शॉर्टेज है इसको मीट करना है, क्योंकि डॉक्टर्स की शॉर्टेज मीट किए बगैर हम अस्पताल तो बना रहे हैं लेकिन उसको यूज़ करने के लिए प्रोफेशनलिज्म जो चाहिए उसके लिए डॉक्टर्स जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट हो गए हैं। पंजाब आपने शुरू किया प्रोग्राम, उसमें पूरे पंजाब में जो है वो गांव तक जो है वो सफाई की जाएगी और पूरे पंजाब को अच्छा बनाया जाएगा। लेकिन लाहौर अगर मॉडल सिटी है, लाहौर में कॉर्पोरेटिव सोसाइटीज़ ऐसी हैं जहाँ पर अभी तक सेवरेज नहीं है, गलियों में जो है वो सेवरेज का पानी आता है। ऐसी सोसाइटीज़ जो कॉर्पोरेटिव हैं और कॉर्पोरेटिव डिपार्टमेंट के अंदर आती हैं या IDA के अंदर आती हैं, उन सोसाइटीज़ की कौन देखभाल करेगा, क्योंकि उसमें करोड़ों रुपये खर्चा आएगा। आप ठीक कह रहे हैं। तो उसका कौन सुधार करेगा? देखिए, किसी ने ऐड कर दी सफाई में, मियां अमन उन्होंने टैक्स लगाया था सफाई पे, क्या नया टैक्स आप कोई लगेगा सफाई पे गांव में पूरे पंजाब में? देखिए, पहली तो बात यह है कि जो आपका सवाल है, ये जो सोसाइटीज़ हैं, बहुत अफसोसनाक बात यह है कि ये सोसाइटीज़ बग़ैर किसी प्लान के बनती रही हैं और इनको कोई देखने वाला पूछने वाला नहीं था। अब ये भी एक बात है जो मैं फिर मिस कर गई, तो इसी तरह आपके सवालात से मुझे बहुत सारी बातें जो मिस हो गई हैं वो आपको बताने में आसानी हो रही है कि चीफ मिनिस्टर साहबा ने बाकायदा तौर पर ये डिक्लेयर कर दिया है कि कोई नया NOC जब तक बाकायदा डेवलप्ड सोसाइटी जो है वो नहीं होगी उसको नया NOC नहीं मिलेगा। और जो पहली सोसाइटीज़ हैं उनके ऊपर जो है वो काम हो रहा है, जो बाय लॉज को कंप्लीट करेगी सोसाइटी, जो बाय लॉज को जो है वो करेगी, वो पंजाब के अंदर जो है वो सर्वाइव कर सकती है। अदरवाइज़ फिर फाइन्स हैं और बहुत एक अभी इसके ऊपर काम हो रहा है, मैं उसके ऊपर लंबी उस बात नहीं करना चाहती। लेकिन ये सोसाइटीज़ जो हैं ये ज़ाहिर है गवर्नमेंट के एम्बिट से बाहर आती हैं। जो सेमी गवर्नमेंट टाइप की हैं यकीनन मेरा ख्याल है वो भी उसमें कैटर होंगी, लेकिन अभी जो मेन फोकस है वो तमाम वो गली मोहल्ले जो जहाँ पर आम लोग रहते हैं, ये सोसाइटियों में फिर भी आप जैसे मुझ जैसे थोड़े से प्रिविलेज क्लास लोग रहते हैं, तो वो आम बंदा जो है उसके लिए, और ये जो आपने कहा भाई पूरी दुनिया के अंदर मालूम है कि उसके ऊपर हमारे टीचर्स खफा भी हुए हमारे से टेस्ट क्यों ले रहे हैं, हालांकि ये यकीनन उनकी काबिलियत जानने का एक इससे बेहतर तरीक़ाकार नहीं हो सकता कि आप जो है वो
जो बच्चों को पढ़ा रही हैं टीचर्स या मर्द या औरतें, कम अज़ कम वो भी पता होना चाहिए बच्चों को पढ़ाने के काबिल हैं या नहीं। और ये स्कूल जो हैं, नए स्कूल्स रिवैम्प हुए हैं, स्कूलों के अंदर नई नर्सरीज़ बनी हैं और बूटी माफिया का ख़ात्मा हुआ है। उसके साथ साथ जो स्पेसिफिक क्वालिफिकेशंस के मुताबिक जो है वो बच्चों को तालीम दी जा रही है। उसके बाद अपना घर जो है प्रोग्राम में 15 लाख तक के बिला सूद कर्जे जो है लोगों को दिए और इस वक्त सैकड़ों घर तकमील के मराहिल में हैं। जो सोशल मीडिया के ऊपर भी, और मैं आप सबको गुजारिश करूँगी कि मेरे कहने में बेशक बिलीव ना करें, जाकर ग्राउंड पे चेक करें कि क्या अपना घर, अपनी छत स्कीम के घर बन रहे हैं कि नहीं बन रहे हैं। ये चेक करें कि क्या लोगों को अदफियात मिल रही हैं, नहीं मिल रही हैं, और ये तमाम चीज़ें जो हैं ये लोग इससे इस्तिफ़ादा उठा रहे हैं। उसके बाद नवाज शरीफ IT सिटी जो है इसका क़याम जो है वो करना है। उसके लिए बहुत बड़ी बड़ी जो IT की जो कंपनीज़ हैं उनके साथ गवर्नमेंट निगोशिएट कर रही है, उनके साथ गुफ्तगू की जा रही है, और जो है वो ये उम्मीद है कि गूगल समेत बहुत सारे जो इंटरनेशनल जो ऑर्गेनाइजेशंस हैं वो IT सिटी के अंदर उनके ऑफिसेज जो हैं वो क़याम में लाए जाएंगे। पहला सरकारी 1000 बेड का नवाज शरीफ कैंसर हॉस्पिटल जो है वो बनने जा रहा है, जिसके अंदर चाइना से जो है वो कैंसर का इलाज, चीफ मिनिस्टर साहबा ने आपके पिछले दौरे के अंदर चाइना के उनके साथ MOU साइन किया, जिसके ऊपर बहुत सारी डेवलपमेंट हो गई है, और वो जो नया तरीका इलाज है कैंसर का उसके ऊपर जो है वो इंशाअल्लाह ताला यहाँ पर वो होगा। 54 अरब रुपए की जो है वो लागत है। इसका पहला फेज़ चीफ मिनिस्टर साहबा ने जो है वो 2025 के अंदर मुकम्मल करने के लिए कहा है, जिसके अंदर एमरजेंसी जो है वो कम अज़ कम फंक्शनल हो जाएगी। बाकी अस्पताल साथ साथ बनता रहेगा, लेकिन हम इंतज़ार नहीं कर सकते। आपको पता है कि अस्पताल जो इस नौयत के अस्पताल हैं उनको बनने में 2-2.5 साल लग जाते हैं। उसके बाद नवाज शरीफ कार्डियोलॉजी हॉस्पिटल है जो सरगोदा में बन रहा था, उसके ऊपर बड़ी सियासत की गई। वो जी हमने तो बना दिया था, वो भूत बंगला था, मैंने आपको याद होगा, मैंने वो तस्वीरें भी दिखाई। वो उस भूत बंगले को कार्डियोलॉजी अस्पताल का नाम दिया गया था, और अब अल्हम्दुलिल्लाह वो कार्डियोलॉजी अस्पताल जो है वो अपनी नौयत का एक अलहदा ही एक इदारा होगा सरगोदा के अंदर, जो भी अब भी फिनिशिंग के मराहिल में है। उसके बाद दस्तक ऐप जो है वो इंट्रोड्यूस कराई गई, जिसके अंदर 60 किस्म की जो सहूलियात हैं वो घर बैठे लोगों जो लाखों लोग जो हैं इससे मुस्तफ़ीद हो सकते हैं। हिम्मत कार्ड उन हमारे हैंडीकैप स्पेशल लोगों के लिए जो अपने लिए रोज़गार नहीं कमा सकते हैं, लेकिन उनके अंदर भी बहुत सारे ऐसे टैलेंटेड बच्चे हैं जो हैंडीकैप होते हुए भी अपने लिए रोज़गार कमा रहे हैं, उनको फैसिलिटेट किया जा रहा है। मैंने ख़ुद एक चीफ मिनिस्टर साहबा के कहने पे एक बच्चा था उस प्रोग्राम के अंदर जिसने चीफ मिनिस्टर साहबा का स्केच भी शायद बनाया था, उसको जो है वो सिखाने के लिए, वो बच्चों को जो है वो सिखा रहा है, वो अपना जो उसको अल्लाह पाक ने हुनर दिया है उसको ट्रांसफ़र कर रहा है। सो वो 10,500 रुपये की जो माली मदद है वो उसके तहत उनको, उन बच्चों को, उन स्पेशल बच्चों को मिल रही है जो कम अज़ कम जो है अपनी उनके वालिदैन उनकी अद्वियात ख़रीद पाएंगे। किसान कार्ड बहुत बड़ा प्रोग्राम है चीफ मिनिस्टर साहबा का, 400 अरब रुपये का प्रोग्राम है, जिसमें से अभी तक जो है 30 अरब रुपए से ज़्यादा की ख़रीदारी जो है वो खाद की शक्ल में और पेस्टिसाइड्स की शक्ल में जो है वो किसान अभी तक कर चुके हैं। ग्रीन ट्रैक्टर स्कीम है जिसमें तकरीबन 9,500 लोगों को जो है वो किसानों को ग्रीन ट्रैक्टर जो है वो दिया जाना था, लेकिन ये भी चीफ मिनिस्टर साहबा की जो है वो मैं देख रही हूँ उनके अंदर ये वो ख्वाहिश है उनको कि इसको भी, इस तादाद को बढ़ाया जाए। बहुत सारे ग्रीन ट्रैक्टर्स जो हैं वो इस वक्त लोगों को मिल चुके हैं। ट्यूबवेल्स जो हैं उनको सोलर पर मुंतकिल करने का प्रोग्राम जो है वो शुरू कर दिया गया है। सुपर सीडर्स जो हैं इसी माली साल के अंदर 5,000 सुपर सीडर्स जो हैं वो किसानों को देने हैं, जिसमें से 1,000 से ज़्यादा इस वक्त तक डिस्ट्रीब्यूट किए जा चुके हैं। लाइफ स्टॉक कार्ड जो है उसका इजरा किया जा चुका है, जिसके अंदर दही ख़वातीन जो है जो अगर बाहर निकल कर मुलाजमत नहीं कर सकती तो वो अपने इस लाइफ स्टॉक कार्ड के ज़रिए जो मवेशी वो ख़रीदें उसके ज़रिए जो है वो अपना गुजर बसर बहुत अच्छा कर सकती हैं। उसके बाद माहौलियात के लिए तारीख़ी इक़दाम हुए हैं और 10 साला स्मोक पॉलिसी और जो पहला अपनी नौयत का पहला स्मोक टावर इस वक्त लाहौर के अंदर
انسٹال کر دیا گیا ہے اور اس کے بہت ساری فیکٹریز جو ہے وہ بند کر دی گئی ہیں ڈیلی کی بنیاد پر. آپ دیکھتے ہیں آپ تک وہ خبر بھی پہنچتی ہے کہ ڈیلی کی بنیاد پر کارخانے سیل کیے جاتے ہیں. بہت سارے جو زگ زیگ ٹیکنالوجی پہ بھٹے نہیں جلتے ان کو جو ہے وہ مسمار کر دیا جاتا ہے. تو یہ بھی ایک بہت بڑا انیشیٹو ہے چیف منسٹر صاحبہ کا. اس کے بعد روشن گھرانہ پروگرام ہے چیف منسٹر صاحبہ کا. لاہور میں ماڈل فش مارکیٹ اور اس کے ساتھ ساتھ جو اسٹیٹ آف دا آرٹ ایک نئی طرح کی ایک نئی طرز کی جیسے دنیا کے اندر جو ہے وہ سبزی منڈی ہوتی ہے وہ سبزی منڈی انشاءاللہ تعالی جو ہے وہ کالا شاہ کاکو کے قریب جو ہے وہ بننے جا رہی ہے. اس کے اوپر کام ہو رہا ہے تو وہ بھی جو ہے وہ شفٹ کی جائے گی. اس کے ساتھ ساتھ دھی رانی پروگرام ہے اور جس کے اندر جو بچیاں ہیں ان کو عزت و احترام کے ساتھ مناسب سا گھریلو جو سامان ہوتا ہے چیف منسٹر صاحبہ کی طرف سے سلامی کے ساتھ جو ہے اس پروگرام کو جو ہے وہ ترتیب دیا گیا ہے اور بہت جلد خود بھی چیف منسٹر صاحبہ اس دھی رانی پروگرام کے اندر مختلف شادیوں کے اندر بھی شرکت فرمائیں گی. اس کے بعد خواجہ سراؤں کے لیے بھی جو ہے وہ اسپیشل ٹیکنیکل ایجوکیشن کے پروگرامز جو ہیں وہ شروع کیے جا رہے ہیں تاکہ وہ خواجہ سرا جو ہیں وہ بھی اپنے لیے باعزت روزگار جو ہے وہ کر سکے. بچوں کی ہارٹ سرجری کا پروگرام شروع ہوا ہے اور اس میں بہت سارے بچے ایسے ہیں جو پنجاب کے نہیں ہیں تو وہ بچے جو ہے جن کی ہارٹ سرجریاں سالوں سال تک جو ہے وہ رکی ہوئی تھی یا ان کو 2025 26 27 تک کے جو ہے وہ ٹائم دیے گئے تھے ان بچوں کی سرجریز نہ صرف شروع ہو چکی ہیں بلکہ اگر میں بہت محتاط جو ہے وہ بتاؤں تو 500 سے زیادہ بچے جو ہیں اس وقت ان کی ہارٹ سرجریز مکمل کر دی گئی ہیں. ہسپتالوں کی ریویمپنگ جو ہے وہ بہت تیزی سے جو ہے وہ جاری ہے. بی ایچ یوز آر ایچ سیز جو ہیں ڈسٹرکٹ جو ہمارے ڈی ایچ کیوز ہیں ان تمام کو جو ہے ایک آپ ایک وہ روٹین کے سرکاری ہسپتالوں کی بجائے ایک نئے اور ماڈرن ہسپتال جو ہے وہ آپ دیکھ رہے ہیں. جو ہمارے بی ایچ یوز ہیں ان کو جو نئے ینگ ڈاکٹرز ہیں ان کے لیے پروگرام شروع کیا گیا ہے کہ وہ کوئی ایک بی ایچ یو جو ہے اس کو اڈاپٹ کر سکتے ہیں وہاں پر جو ہے وہ اپنے لیے بھی روزگار کما سکتے ہیں اور بی ایچ یو جو ہے جو وہاں کے ارد گرد کے لوگ ہیں ان کو وہاں پر بی ایچ یو کی تمام فیسلٹیز مل سکتی ہیں. اس کو پورا ریویپ کر کے تیار کر کے پنجاب حکومت دے گی. اس کو چلانے کی ذمہ داری جو ہے وہ ان ینگ ڈاکٹرز کے اوپر ہوگی جو اپنا کریئر جو ہے یہاں سے شروع کرنا چاہتے ہیں. معذور افراد کے اندر ویل چیئر اور جو قوت سماعت کے آلہ ہے جو کانوں کے اندر جو ہے لگا کر جو ان کی زندگی بہتر کی جا سکتی ہے وہ چیف منسٹر صاحبہ کے بہت دل کے قریب ہے. وہ کیا جا رہا ہے. فری وائی فائی سے لاہور کے لوگ جو ہے وہ بہت تیزی سے مستفید ہو رہے ہیں. باقی شہروں کے اندر بھی اس کو انشاءاللہ تعالی لے جایا جائے گا. لاکھوں طلباء کے لیے مختلف آئی ٹی سے اور اے آئی کے جو پروگرامز ہیں وہ شروع کیے گئے ہیں. پنک گیمز چیف منسٹر صاحبہ کی پنک گیمز جو ہیں اس کا انعقاد کیا گیا. ویمن ہاسٹلز ڈے کیئر سینٹرز جو ہیں ہر ایک ادارے کے اندر جو ہے میک شور کیے گئے ہیں. ٹیوب ویلز کے لیے جو سولرائزیشن ہے اس کا پروجیکٹ جاری ہے. ایگریکلچر انٹرنشپس اور انٹرنشپس جو ہیں وہ ہر ایک ڈپارٹمنٹ کے لیے چیف منسٹر صاحبہ نے حکم کیے ہیں. ہر ایک ڈپارٹمنٹ سمیت میرے ڈپارٹمنٹ کے ہم اپنے ڈپارٹمنٹس کے اندر جو ہے انٹرنشپس کے ذریعے ینگ بچے جو ہیں ان کو پروڈکٹیو بنانے کی جو ہے وہ کوشش کریں گے. ہمارے ینگ بچے جو ہیں ان کے ہاتھ میں غلیلیں اور کیلوں والے ڈنڈے اور یہ چیزیں نہیں, ان کے ہاتھوں میں وہ لیپ ٹاپس ہونے چاہیے. یہ چیف منسٹر صاحبہ بہت جلد انشاءاللہ تعالی وہ بھی دینے جا رہی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ پنک بٹنز جو ہیں وہ لاہور میں موجود ہیں جہاں پر خاتون کو بھی کہیں پر بھی کوئی پرابلم ہو پنک بٹن کے ذریعے اپنے لیے مدد لے سکتی ہے. اس کے بعد 1-5 کو بہت ڈیولپ کیا گیا ہے اور جب ہم نے سیف سٹی کے اندر اس کی لی بریفنگ تو ہمیں بتایا گیا کہ اس وقت سب کانٹیننٹ کے اندر سب سے بہتر 1-5 کا اگر کوئی ڈیولپڈ اور ماڈرن ٹیکنیک جو ہے سسٹم موجود ہے تو وہ پاکستان میں ہے. اس کے بعد ویمن سیفٹی ایپس ہوں, ورچوئل پولیس اسٹیشنز ہوں, بچوں کے لیے ورچوئل پولیس اسٹیشن علیحدہ بنایا گیا ہے اور سیف سٹی جو ہے اس کو مارچ تک انشاءاللہ 18 شہروں تک پہنچا دیا جائے گا اور لاہور جو ہے وہ پنجاب کا پہلا جدید سمارٹ سٹی بننا جا رہا ہے جو چیف منسٹر صاحبہ نے اپنے چائنا کے وزٹ کے اندر اس کو جو ہے اس کے اوپر کام شروع کر دیا ہے. اس کے بعد صاف ستھرا پنجاب ایک ان کا فلیگ شپ پروگرام ہے جس کے اندر تمام شہر, تمام گلیاں, تمام گاؤں جو ہیں وہ صاف ہوں گے جو اس سے پہلے شاید کبھی کسی حکومت کی پریورٹی نہیں تھا. اس کے بعد گرین پنجاب